بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج صبح بروز منگل 9 جولائی 2025 آپ دیکھ رہے ہیں ہمیں فیس بک پر اور وائس آف انڈس ریور یوٹیوب چینل پر۔ دریا سندھ میں پانی کی خبروں کے ساتھ میں ہوں خادم حسین کھار۔ دریا سندھ توسا براج پر پانی کے بہاؤ میں مسلسل اضافہ ریکارڈ، آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران پانی کا بہاؤ 4.25 لاکھ تک جانے کی توقع۔ توسا براج پانی کی آمد 3,50,200 کیوسیک ہے اور توسا براج پانی کا اخراج 3,33,700 کیوسیک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ توسا براج سے نکلنے والی تمام نہریں معمول کے مطابق بہہ رہی ہیں۔ دریا سندھ، کالا باغ، چشمہ براج، توسا براج اور نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ ضلعی انتظامیہ کی طرف سے بارشوں کے الرٹ اور ندی نالوں دریاؤں کے کناروں پر دفعہ 144 نافذ کیا گیا ہے۔ PDMA کی طرف سے سیلابی صورتحال سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر کی ہدایت جاری کی گئی ہیں۔ یہ تھی آج توسا بیراج پر پانی کی مقدار کی خبر۔ روزانہ کی بنیاد پر ایسی خبریں دیکھنے کے لیے ہمارا فیس بک پیج فالو اور یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔